अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज भी मैं आप सब के लिए एक नई हॉरर स्टोरी लेके आया हूँ, जो कि मुझे उम्मीद है कि आप सबको पसंद आएगी। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। अली एक ऐसा लड़का था जो कॉलेज में पढ़ता था। वो चाहता था कि वो किसी जंगल में जाके कैंपिंग करे, मगर उसके वालिदैन उसे इजाज़त नहीं दे रहे थे कि वो जंगल में जाए और कैंपिंग करे। अब उसे कॉलेज में पढ़ते हुए 2 साल हो चुके थे और उसने एफए के इम्तिहान पास कर लिए थे। वो अपने दोस्तों के साथ प्लान बनाता है कि हम छांगा मांगा जंगल में जाएंगे और 2 दिन तक वहीं रहेंगे और कैंपिंग करेंगे। लेकिन इस बार उसे उसके वालिदैन नहीं रोकते, क्योंकि अब वो मानने लगे थे कि उनका बेटा बड़ा हो चुका है और अब वो अपने फैसले खुद ले सकता है। हमें उसे किसी भी चीज़ से नहीं रोकना चाहिए। खैर, अली अपने दोस्तों के साथ प्लान बनाता है। वो यहाँ से ट्यूसडे वाले दिन निकलते हैं और तकरीबन शाम को वो छांगा मांगा जंगल में जाकर पहुँचते हैं। उनका यही प्लान था कि वो रात को वहीं पर कैंपिंग करेंगे, दिन को जंगल एक्सप्लोर करेंगे और फिर एक और रात वहीं पर गुजारेंगे और फिर वापस आ जाएंगे। अब अली की टीम में उसके 4 फ्रेंड्स और एक वो खुद था। खैर, अब जब वो वहाँ पर पहुँचते हैं तो देखते हैं कि सनसेट हो चुका था और वो अपने काम में लग जाते हैं। वो अपनी कार को एक जगह पर पार्क कर देते हैं और पैदल ही जंगल के अंदर चले जाते हैं और एक जगह देखकर, जो कि एक ग्राउंड सा था, वहाँ पर वो कैंपिंग कर लेते हैं। उन्होंने कैंप लगाने शुरू कर दिए दोनों तरफ। अब वो 3 कैंप लगाते हैं और हर कैंप में 2-2 फ्रेंड्स होने वाले थे और उनके दरमियान ही वो आग जला लेते हैं। अब वो चिकन और बीफ साथ में लाए थे और बारबेक्यू करने का इरादा था, तो वो अपना काम शुरू कर देते हैं। अब वो खाना पका रहे थे जंगल में बैठकर। रात का वक्त था, रात के 11:30 बज चुके होंगे, क्योंकि वो जब छांगा मांगा जंगल में दाखिल हुए थे तो उन्हें तकरीबन सनसेट हो चुका था, अंधेरा छाने लगा था और फिर उनको कैंप लगाने में और जगह तलाश करने में भी वक्त लगा था। अब वो खाना पका रहे थे। अचानक एक औरत के चिल्लाने की आवाज़ आती है। तो अब अली अपने दोस्तों को कहता है कि शायद कोई औरत है और वो मुसीबत में है, हमें उसकी मदद करनी चाहिए। उसका एक दोस्त, जिसका नाम समीर था, कहता है, यार इस वक्त जंगल में कौन औरत होगी। लेकिन दूसरा दोस्त हमज़ा कहता है कि हो सकता है किसी औरत को किडनैप करके यहाँ लाया गया हो, हमें उसकी मदद करनी चाहिए। वो अपने साथ लाए हुए चाकू, जो कि खाना बनाने के और बीफ मटन वगैरह काटने के लिए इस्तेमाल किया करते थे, उठाते हैं और आवाज़ की जानिब चल पड़ते हैं। अभी वो कुछ ही दूर गए होंगे कि वो क्या देखते हैं कि एक औरत है, वो दूसरी तरफ मुंह करके बैठी हुई है
اس کے بال ہوا میں لہرا رہے ہیں اور وہ رو رہی ہے۔ جنگل میں ایک عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی اور اس کے بیچ میں وہ اس لڑکی کی رونے کی آواز، ایک پراسرار اور خوف زدہ کرنے والا وہ منظر۔ سوچیں ذرا اس بارے میں۔ علی ہمت کرتا ہے اور کہتا ہے، سنیں، کون ہے آپ؟ یہاں پر کیا کر رہی ہیں اور کیوں رو رہی ہیں آپ؟ ہمیں بتائیں۔ جب وہ عورت ان کی آواز سنتی ہے تو وہ خاموش ہو جاتی ہے۔ علی کچھ وقت تک خاموش رہتا ہے اور جواب نہ ملنے پر ایک بار پھر سے اسے آواز دیتا ہے، لیکن اس بار وہ عورت ایک عجیب ہی ہنسی کے ساتھ ہنسنے لگتی ہے اور کہتی ہے، تمہیں میں نہیں چھوڑوں گی۔ اور اس بار ایک عجیب سا ہی وہ منظر دیکھتے ہیں کہ تمام درختوں کے پیچھے سے کچھ سائے ہیں جو ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، ان کی آنکھیں چمک رہی ہیں اور وہ مسکرا رہے ہیں، عجیب سی پرچھائیاں، اور پھر وہ ان کی طرف بڑھنے لگتی ہیں۔ اب یہ بہت ڈر چکے ہوتے ہیں، پیچھے کی جانب دوڑتے ہیں، مگر کیا دیکھتے ہیں کہ وہی عورت ان کے سامنے کھڑی ہے، بہت ڈراؤنی ہے۔ اس کی ناک نیچے کی جانب ہے اور وہ بہت خوفناک ہے، ان کے سامنے کھڑی ہے اور کہتی ہے، اتنی آسانی سے نہیں جانے دوں گی میں تم، اور ان کی طرف بڑھنے لگتی ہے۔ اور وہ تمام پرچھائیاں جو پیڑوں کے پیچھے تھیں اب سامنے آ چکی تھی اور ان کی طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی، اور پھر وہ ہنسنے لگتی ہیں زور زور سے۔ جنگل میں وہ گونجتی ہوئی ہنسی کی آواز اور سامنے سے آتی ہوئی وہ چڑیل جو ان کی طرف بڑھ رہی تھی، اب یہ سوچ چکے ہوتے ہیں کہ اب ہم نہیں بچ سکتے۔ تبھی علی کو یاد آتا ہے کہ اس کی ماں نے اس کو ایک آیت الکرسی اور سورہ یاسین دی تھی جو اب بھی اس کی جیب میں تھی۔ وہ سورہ یاسین نکالتا ہے اور آیت الکرسی کا وہ پرچہ وہ اپنے دوست کو دے دیتا ہے کہ تم پڑھو۔ اب تمام دوست آیت الکرسی اور سورہ یاسین کا ورد کرنے لگتے ہیں۔ اچانک سے پورا جنگل چیخوں سے گونج اٹھتا ہے اور ہر طرف ہی چیخیں گونجنے لگتی ہیں۔ اور اس کے بعد علی کہتا ہے، مجھے نہیں معلوم، جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے کیمپ والی جگہ پر موجود تھا۔ کچھ ڈاکٹرز وہاں پر موجود تھے اور وہاں پر مجھے 2-3 پولیس والے بھی نظر آئے اور باقی 4 سے 5 وہاں پر سیکیورٹی گارڈ مطلب چوکیدار موجود تھے۔ پولیس والوں نے ہمارا بیان لیا اور وہ وہاں سے چلے گئے۔ اس کے بعد مجھے چوکیدار نے جو بات بتائی، اس نے مجھے بتایا کہ بہت سارے ٹورسٹ یہاں پر آتے ہیں اور انہیں بھی وہ چیز ڈراتی ہے، اس لیے ہم زیادہ تر کسی کو بھی یہاں پر کیمپنگ کی اجازت نہیں دیتے۔ علی بتاتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم وہ کیا چیزیں تھیں، وہ سائے جو لہرا رہے تھے، مسکرا رہے تھے، چیخ رہے تھے، اور وہ عورت جو ہم پر حملہ کرنے والی تھی مگر اس نے حملہ نہیں کیا۔ اس کی زندگی میں اس طرح سے تبدیلی آئی کہ اس کے بعد وہ کبھی بھی کیمپنگ کا سوچ بھی نہیں سکتا۔
امید ہے فرینڈز آپ کو آج کی ہماری یہ سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر کے آل پر سلیکٹ کر دیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک جلد از جلد پہنچ جائے۔ شکریہ۔